لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار. ما شاء الله. کوئی حق نہیں سورج کو، نہیں دی ہم نے اجازت چاند کو کہ یہ سورج کے سفر میں مداخلت کرے یا سورج چاند کے جرنی میں مداخلت کرے. نہ یہ اس کو ڈسٹرب کرتا ہے، نہ یہ اس کو ڈسٹرب کرتا ہے. لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. تو یا اللہ پھر یہ کرتے کیا ہے؟ ان کا کمپٹیشن بھی نہیں، میچ بھی نہیں. یا اللہ پھر یہ کرتے کیا ہیں؟ رب العالمین نے فرمایا کل فی فلک یسبحون. سبحان اللہ. یہ سب آسمان کے دامن میں میری عبادت میں لگے ہوئے ہیں. سورج کی تابانی میں میری عبادت ہے، چاند کی درخشانی میں میری تسبیح ہے. کل فی فلک یسبحون، یہ سب آسمان کے دامن میں میری تسبیح میں لگے ہوئے ہیں. الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض. بھائی بھولنے لگوں تو اصلاح کر دینا. لوگ رمضانی ہوتے ہیں، میں شابانی قسم کا حافظ ہوں. الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض. سبحان اللہ. دیکھتے نہیں جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے سب میری تسبیح میں لگے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. والطیر صافات، اور پرندے تو باجماعت. والطیر صافات باجماعت. دیکھتے نہیں ہو دن بھر اپنی معاشی ضرورتیں پوری کرنے کے بعد یہ ننھے ننھے پرندے اطراف و اکناف سے اڑ اڑ کر ایک درخت پہ جمع ہو جاتے ہیں، چپ ہونے سے پہلے رات بھر کے لیے، خاموش ہونے سے پہلے مل کر اس کی تسبیح کرتے ہیں. میں اور آپ کہتے ہیں چڑیاں چہک رہی ہیں، قرآن کہتا ہے اللہ کی تسبیح ہو رہی ہے. سبحان اللہ. والطیر صافات، پھر صبح اٹھتی ہے، رزق کی تلاش میں جانے سے پہلے پھر مل کر اللہ کی یاد کرتی ہیں. کہیں آپ کو خیال آیا کہ یہ تو پاکستان کی چڑیاں، چونکہ ہم نمازی ہیں ہمیں دیکھ کر ان کو بھی اللہ یاد آ گیا. جی ہاں، تم جس قسم کے نمازی ہو مجھے خوب معلوم ہے. پوری دنیا میں میں جہاں بھی گیا ہوں شنگھائی کی چڑیاں بھی تسبیح کرتی ہیں، بیجنگ کی چڑیاں بھی تسبیح کرتی ہیں، ماسکو کی چڑیاں جو اللہ کو نہیں مانتے دہریہ ہیں وہاں کی چڑیاں بھی تسبیح کرتی ہیں، افریقہ امریکہ کی، دنیا بھر میں گجراوالا والو پوری دنیا گھوما بیٹھا ہوں، مجھے تو کوئی ایک بھی پرندہ کافر نظر نہیں آیا. کافر بہت دور کی بات ہے، غافل نظر نہیں آیا. ابھی اس سفر میں افریقہ میں میں نے کچھ دن گزارے. میں دو ہفتے وہاں رہا ہوں. تہجد کے لیے مجھے ٹائم پیس کی ضرورت نہیں رہی، حالانکہ رات کو بہت دیر ہو جاتی، کبھی ایک، کبھی ڈیڑھ، کبھی دو بجے بیان سے فارغ ہوئے اور آ کر لیٹے. 3:05، 3:07 یا 8 منٹ،
بس اسی دورانیے میں میرے پڑوس میں ایک مرغ اذان دے مارتا تھا، سبحان اللہ، وہ اصلی مرغ، یہ انگریز نا تیرا برائلر، یہ بدبخت کبھی اذان دے دے